السلام علیکم ویورز، پاکستان ٹور کے 14 دن کا سٹارٹ لیا ہم نے جہلم سے، اور اس وقت ہم موجود ہیں جھیکا گلی مری میں۔ السلام علیکم ویورز، جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ ہم کراچی ٹو خنجراب یعنی پاکستان ٹور پر ہیں، ون اینڈ ٹو اندر اینڈ، اور یہ ٹور ہمارا بائک پر ہے الحمدللہ۔ آج ہمارے ٹور کا چوتھا دن ہے، آج ڈیٹ ہے 5 سپٹمبر 2018، اور دن ہے بدھ کا، وقت ہو رہا ہے صبح کا 9:50 کا۔ کل کا جو ہمارا ٹریول رہا بہاول پور سے جہلم تک کا، پھر رات کو 10 بجے ہم جہلم پہنچے، رات اچھی گزری، سہولتیں پانی وانی کی، اے سی وی سی کی تمام سہولتیں، ٹی وی ایل ای ڈی تمام سہولتیں موجود ہیں۔ اور کل کی ٹریول کی اگر میں بات کروں تو بہاول پور سے ملتان تک کا ٹریول کچھ زیادہ بہتر نہیں رہا، روڈ خراب تھے، اور ملتان سے لاہور تک کی ٹریول کی اگر بات کروں تو بہترین، آؤٹ اسٹینڈنگ، بلکہ رکنے کا دل ہی نہیں چاہ رہا تھا کہ رکا جائے کسی موڑ پر۔ بہت سارے علاقے آتے ہیں، صاحبال آتا ہے، چیچا وطنی، پھول نگر، پتوکی وغیرہ وغیرہ، لیکن بس جب لاہور پہنچے یعنی چونگ کے قریب پہنچے تو وہاں روڈ کی کنسٹرکشن ہو رہی تھی، تو کافی دھول مٹی بھی تھی اور ٹریفک بھی بہت جام تھا، اور پھر جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ موٹر وے پہ بائک ناٹ الاؤڈ ہوتے ہیں، تو جس کی وجہ سے ہمیں لاہور کے اندر سفر کرنا پڑا، وہ کافی تکلیف دے رہا کیونکہ ٹریفک بہت تھا، بہت ہی زیادہ، کافی وقت یعنی 1.5 گھنٹے کے قریب ہمارا لاہور میں ہی اسپینڈ ہو گیا۔ جو بہاول پور سے ہم نے سٹارٹ لیا تھا تو ہمارا جو ارادہ تھا کہ ہم پنڈی جائیں، پنڈی میں سٹے کریں گے، لیکن اس کی وجہ سے اس 1.5 گھنٹے کی ضیاع کی وجہ سے ہم پنڈی نہ جا سکے، ہم تو لہٰذا ہم جہلم میں سٹے کریں گے۔ صبح کا وقت ہے، صبح نماز وماز پڑھی، ناشتہ واشتہ کر لیا، اب ہم نے پیکنگ کر کے اپنی منزل کی طرف دوبارہ رواں دواں ہو جانا ہے۔ تھینک یو سو مچ۔ السلام علیکم ویورز، ہم اس وقت جھیکا گلی جا رہے ہیں، اور یہ بیچ میں ہمارے بائک کی ٹائر کی آواز ذرا کم ہو گئی تھی تو ہم اس کو فل کر رہے تھے۔ Chase it.